है। और अगर कोई बंदा पैगंबर की सारी हदीस का सनद और मतन के साथ हाफिज हो उसे हाकिम कहा जाता है, ये कितना बड़ा इंसान होगा। अब अवाम कहेगी मौलाना सनद और मतन किसे कहते हैं, चलो मौलवी को तो समझ आ जाएगा। अवाम कहेगी भाई सनद और मतन क्या है, मैं सनद और मतन समझाने के लिए पढ़ता हूँ। हजरत इमाम बुखारी फरमाते हैं वबी काल हद्दसना अहमद इब्न अशकाबा, काल हद्दसना इमाम बुखारी, वबी काल हद्दसना अहमद इब्न अशकाबा, इमाम बुखारी ने सनद को बयान किया है, अपनी सनद को बयान करते हुए वबी काल हद्दसना अहमद इब्न अशकाबा काल हद्दसना मुहम्मद इब्न फुज़ैल अन अमारा इब्न अलकाका अन अबी ज़ुरादा अन अबी हुरैरा था काल काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम बुखारी कहते हैं मुझे अहमद बिन अशकाब ने कहा यह सनद है, वो कहते हैं मुझे मोहम्मद बिन फुज़ैल ने कहा यह सनद है, मुझे हजरत उमारा बिन काका ने कहा यह सनद है, मुझे अबू ज़ुरा ने कहा यह सनद है, मुझे अबू हुरैरा ने फरमाया यह सनद है रज़ियल्लाहु अन्हु। वो कहते हैं नबी पाक ने फरमाया, ये नबी पाक ने फरमाया यह हदीस का मतन है। तो तवज्जो रखना, 1 लाख हदीस का हाफिज हो उस हाफिज जानता हो उसे हाफिज कहते हैं, 3 लाख का हाफिज हो उसे हुज्जत कहते हैं, और सारी हदीस का हाफिज हो उसे हाकिम कहते हैं। इमाम हाकिम कितना बड़ा बंदा होगा, किताब का नाम मुस्तदरक हाकिम है। इमाम हाकिम रवायत को लाते हैं, कहते हैं इन आदम लम्मा तरफ अल खतीअता, हजरत आदम ने खता का एतराफ किया है और कहा या रब इन्नी अस्अलुका बिहक मुहम्मद अन तगफिर ली, अल्लाह तुझे पैगंबर का वास्ता मेरे गुनाहों को माफ कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया या आदम कैफ अरफ्त मुहम्मदन वलम अखलक, मैंने अभी तक मोहम्मद को पैदा नहीं किया, तूने मोहम्मद को पहचाना कैसे है। हजरत आदम ने गुजारिश की है या रब लम्मा खलकतनी बियदिका, अल्लाह जब तूने मुझे पैदा किया वनफखत फिया मिन रूहिका, तूने मेरे अंदर रूह को डाला है, रफा तो रासी मैंने सर उठा के देखा, वरअई तो अल्लाह मैंने सर उठा के देखा, फरअई तो अला कवाइम अर्श मक्तूबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैंने अर्श पे कलमा लिखा हुआ देखा तो मैंने यकीन कर लिया, फअरफ्तु अन्नक लम तज़िफ इलस्मिका इल्ला हब्बुल खल्क़ इलैका, अपने नाम के साथ तो नाम उसी का लिखेगा जो तुझे मखलूक में सबसे ज्यादा प्यारा हो, तो मैंने यकीन कर लिया ये मोहम्मद तुझे महबूब है। अल्लाह ने फरमाया सदक या आदम, आदम तूने सच कहा है, इन्ना हब्बुल खल्क़ इलैया, मुझे सबसे ज्यादा मेरा मोहम्मद महबूब है। सअलतनी बिहक्के मोहम्मद, तूने मोहम्मद का वसीला देके दुआ मांगी है, ए आदम कद गफरत लक, मैं तुझे माफ करता हूँ। फिर अल्लाह ने फरमाया या आदम ये भी सुन ले, लौला मोहम्मद लमा खलक्तुका, ए आदम मैं तुझे अगर मोहम्मद को वजूद न देता, मैं तुझे वजूद न देता तो मेरे दोस्तों और सुन्नियों आदम को वजूद न मिलता तो मुझे और तुझे वजूद न मिलता, हजरत मोहम्मद को वजूद न मिलता, हजरत आदम को वजूद न मिला, वो पैगंबर तेरे और मेरे और पूरी कायनात के वजूद का सबब है, तो फिर मैं क्यों ना कहूँ मेरा पैगंबर दुनिया में भी रहमतुल लिल आलमीन है, मैं क्यों ना कहूँ वमा अरसलना इल्ला रहमतुल लिल आलमीन। अरे जिसने इस पैगंबर को पैदा किया उसे रब्बुल आलमीन कहते हैं, और जिसने जिस मोहम्मद को पैदा किया उसे रहमतुल लिल आलमीन कहते हैं। इस हदीस की सनद पे इश्काल नहीं करेगा, लेकिन मुमकिन है वो तुझे जालिम कह दे, अरे मौली साहब ने हदीस पढ़ी है ये कुरान की आयत के खिलाफ है, हम नहीं मानते। किस आयत के खिलाफ है, कहते अल्लाह कुरान में फरमाए वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, अल्लाह कुरान में कहते हैं ऐ मोहम्मद लोगों मैंने तुम्हें इबादत के लिए पैदा किया है, और तुम्हारे मौलाना ने हदीस पढ़ी है हजरत मोहम्मद के लिए पैदा किया है, हदीस तो कुरान के खिलाफ हो गई, कुरान माने हदीस माने, तुम कहो कुरान भी मानो हदीस भी मानो, क्या मानो बुलंदबाज से क्या मानो, कुरान भी मानो हदीस। आप में से बास को नींद आ रही है और नींद आनी चाहिए, आपका हक है। देखो मैं वो मौलवी नहीं जो तुम्हें डांटू, तुम्हारा हक है तुम्हें नींद आए। हम तो तसव्वुफ भी मानते हैं, तरीकत भी मानते हैं। हमारे शेख हजरत है कि मख्तर दामत बरकातों फरमाते हैं अगर बास में कोई बंदा सोए तो डांटा ना करो, क्यों, इल्मी मजलिस की मिसाल तो माँ की गोद की है, इल्मी मजलिस की मिसाल माँ की, बच्चा गली में गुल्ली डंडा खेलता है तो माँ की गोद में आकर सोता है, बच्चा ग्राउंड में क्रिकेट खेलता है तो माँ की गोद में आकर सोता है। तो कभी माँ ने जुमला कहा तुझे शर्म नहीं आती, तू गली गुल्ली डंडा खेलना है तो तेरी नींद नहीं आती, तू मेरी चोड़ी जी आगे सोना सी, माँ नहीं डांटती, क्यों, माँ जानती है कि खुदा ने गुल्ली और डंडे में सुकून नहीं रखा, मेरी गोद में सुकून रखा,
اے کاش مولوی کو بھی پتا چل جائے دکان میں سکون نہیں رکھا میرے علم اور میری مجلس میں سکون رکھا. ہم کیوں ڈانٹے بھائی, ہم سمجھتے کہ ہماری مجلس میں سکون ہے اس لیے نیند آتی ہے. یہ تو ہمارے شیخ کی بات ہے نا, میں شیخ کی بات پہ حاشیہ چڑھا کر بات کہتا ہوں, بڑوں کی بات متن ہوتی ہے چھوٹے حاشیہ چڑھاتے ہیں. میں نے اپنے شیخ کو کراچی میں بات سنائی, میں کہتا ہوں ہاں ہاں ماں اپنے اولاد کو ڈانٹتی تو نہیں ہے لیکن ماں ایک جملہ کہتی ہے, ماں کہتی ہے کہ بیٹا تو سو تو گیا ہے, اٹھ جا ایک گلاس دودھ پی لے پھر سو جا, ایک گلاس دودھ پی لے اور پھر. ہم بھی کہتے ہیں بھائی سو جاؤ لیکن اٹھ کے ایک گلاس دودھ پی لو پھر سو جانا. اب اگر کوئی آپ کے آس پاس سوئے تو آپ نے اس کو ڈانٹنا نہیں ہے, کیا کہنا ایک گلاس بولیے نا, کیا کہنا ایک گلاس, آپ چاہو تو گلاس پی لو چاہو تو جگ پی لو. ہمارے پاس دودھ بڑا وافر ہے انشاءاللہ, آپ کو اندازہ ہوگا میں دودھ علم کو کہتا ہوں. چاہو تو ایک گلاس پی لو چاہو تو ایک, بولیے نا ایک گلاس پی لو یا ایک, ہمارا دودھ بڑا خالص ہے. نہیں سمجھے, ہمارا دودھ بڑا خالص ہے. جس نے کبھی دودھ خالص نہ پیا ہو کبھی کبھی پیئے تو پیٹ میں گڑ گڑ ہوتی ہے نا. ہم دیہاتی لوگ ہیں, ہمارا دودھ بڑا خالص ہے. کیا مانا, ہمارے مسئلے بڑے خالص ہیں. میرا بیان سننے کے بعد اگر کوئی گڑ گڑ کرے تو آپ سمجھنا بھی اس بیچارے نے پہلی بار خالص دودھ پیا ہے, اور پہلی بار خالص دودھ پیئے تو گڑ گڑ ہوتی ہے نا. اس لیے ان لوگوں کو رحم کیا کرو, ان کو مریض سمجھا کرو, اتنی جلدی غصے نہ ہوا کرو. میں نے کہا نا ہم خطیب نہیں ہم وکیل ہیں, خطیب کے لہجے اور ہوتے ہیں وکیل کے لہجے اور ہوتے ہیں, ہمیں کوئی ندامت اور پریشانی نہیں. تو دودھ پینا ہے بھائی, بولتے نہیں دودھ پینا ہے, جو کہتے ہیں دودھ پینا ہاتھ کھڑا کریں, مجھے پتہ چلے کون کون دودھ پینا چاہتے ہیں. ٹھنڈا بھی ہے گرم بھی ہے, گرم گرم. دیکھیں میں گرم دودھ کے لیے بیٹھا ہوں, آپ حضرات سچی بات ہے میری عادت نہیں ایسی باتیں کہنے کی, آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں میرے لیے سفر کتنا مشکل ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے. آپ کا پہلا جلسہ ہے میرا دوسرا جلسہ ہے, میں مغرب کے بعد جلسے میں بیان کرنے کے بعد پھر جلسے میں آیا, آپ نے سونا ہے اور میں نے حسب معمول سفر کرنا ہے حسب معمول. اللہ وہ دن لائے کہ جب اللہ ہماری محنت کا رنگ آنکھوں سے ہمیں دکھائے, اور انشاءاللہ مسلک کی محنت دنیا میں پھیلی ہے, آپ اندازہ نہیں فرما سکتے کہ میرا براہ راست اس وقت رابطہ آسٹریلیا امریکہ کینیڈا اور یورپ اور دیگر دنیا کتنے ممالک سے ہے میں تمہیں بتا نہیں سکتا. اس مسلک کو لوگ دنیا میں کتنے قبول کرتے ہیں, آج آپ نے تقریر سنی ہے کل آپ اس کو نیٹ پہ دیکھیں گے پوری دنیا اس کو سمجھی ہوگی انشاءاللہ. آپ دعا فرمائیں اللہ میں وسائل عطا فرمائے اور ہم اپنا چینل کھولیں. آپ دعا کرو اللہ میں ایسے اسباب دے, اور اگر آپ میں سے کوئی صاحب حیثیت ہو تو ہم سے رابطہ کرو. ہمیں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مولانا چینل کیوں نہیں کھولتے, میں نے کہا پیسے تو ہم چینل کھولتے ہیں. دیکھو ہمارے پاس تو دلائل ہیں, ہمارے پاس بحمد اللہ علم موجود ہے, ہمیں یہ الجھن نہیں ہے کیا ہوگا. آپ تھوڑی سی ہمت فرمائیں, alittihad.org آپ دیکھیں, یوٹیوب پہ آپ اس فقیر کا نام لکھیں, ذاکر نائک کے کلپ سے زیادہ آپ کو ہمارے کلپس مل جائیں گے. آپ ذرا کھول کر تو دیکھو نا, آپ گوگل میں سرچ تو کرو ہمارے نام کی, تمہیں پتا چلے کتنی دنیا اس وقت ہمیں سنتی ہے. ہمارے پاس اسباب کی کمی ہے, ہم نے یہاں لاہور میں اناف میڈیا سروس کے نام پہ ادارہ بنا دیا. آپ دعا فرمائیں اللہ میں ایسے معامن دے کہ ہم 10 ملے کی جگہ لے کر اپنا میڈیا سینٹر کھولیں. ہم اسٹوڈیو بنانا چاہتے ہیں, میڈیا سینٹر بنانا چاہتے ہیں. آپ حضرات کیا کہتے ہیں, بننا چاہیے کہ نہیں بھائی؟ بننا چاہیے. ہم جلسوں میں چندے نہیں مانگتے, ہمارا مزاج نہیں, لیکن کسی کا شوق ہو تو رابطہ کریں, مولانا سے کریں, مولانا سے کریں, انشاءاللہ آپ حضرات کا تعاون ہم تک پہنچے گا. کریں گے نا انشاءاللہ. اللہ تو اب دیکھو آپ کی انشاءاللہ کم ہوگی. میں آپ سے بھیک تھوڑی مانگ رہا ہوں, نہ ہم نے بھیک مانگی ہے نہ مانگیں گے انشاءاللہ, اللہ پاک ضرور دے گا انشاءاللہ, ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے. میں گزارش کر, تو چلو میں گزارش کر رہا ہوں کہ دودھ چلے یا نہ چلے, ٹھنڈا یا گرم, انشاءاللہ اللہ رب العزت نے, اللہ نے کہتا ہے چکوال کے مورزا بروشی ڈالے, خدا کا بندہ وہ مورزا نہیں تھا فراڈ ہے, اور چند دن پہلے ختم ہو گیا. مورزا اور فراڈ میں فرق تو سمجھے. اگر اس فراڈ کی حقیقت کو جاننا چاہیں alittihad.org کی ویب سائٹ کھولیں, انشاءاللہ آپ کو حقیقت نظر آ جائے گی. ہمارے بہت سارے احباب کبھی یہ بات فرماتے ہیں کہ جی ان باتوں پر آپ روشنی کیوں نہیں ڈالتے. میں نے کہا جام روشنی ڈالتے آپ اس کو دیکھتے نہیں ہیں. ذاکر نائک کو سننا تمہارا چسکا ہے, ہمیں سننا تمہارا چسکا نہیں ہے. alittihad.org ہماری ویب سائٹ ہے, آپ ابھی جائیں اس کو آن کریں کھولیں, اس میں اس فراڈ کی پوری حقیقت 1 گھنٹے کی ویڈیو پر موجود ہوگی انشاءاللہ. سمع انشاءاللہ آپ دیکھیں روزے. مولانا طارق جمیل دامت برکاتم پہ توصیف الرحمان راشدی نے اعتراضات کی ہیں, میں نے 1 گھنٹے میں فصل جواب دیا ہے, 1 ہفتے بعد یہ مکمل سی ڈی آپ کے سامنے مارکیٹ پر موجود ہوگی انشاءاللہ.
زید حامد نے گفتگو کی ہے یونیورسٹی میں جا کے، یہ ہمارا عذر رکاوٹ بنا ہے، یہ عذر نہ ہوتا ابھی آپ اس کی ویڈیو سی ڈی آپ انشاءاللہ نیٹ پہ ملاحظہ فرماتے. ذاکر نائک کے نظریات پر تفصیلی ہماری گفتگو چل رہی ہے، میرے اللہ نے چاہا تو اس کے باطل نظریات آپ کے سامنے آئیں گے. ہماری مجبوری میں نے عرض کیا ہم قلت وسائل میں اپنا کام کرتے ہیں. جس دن وسائل، میں کئی احباب سے کہتا ہوں اب دیکھو چینل نہیں، اگر چینل یہاں پہ ہوتا براہ راست لائیو بیان نشر ہوتے تو پھر دنیا ذاکر نائک کے دلائل بھی سنتی، ہمارے دلائل بھی سنتی نا. ہمارے دلائل وہاں تک جا نہیں رہے اور جہاں تک دلائل جانے چاہیے، جب دلائل میڈیا کے ذریعے وہاں تک پہنچ گئے انشاءاللہ اللہ نے چاہتا ہم اس جادو کو بھی توڑ دیں گے انشاءاللہ. سننا انشاءاللہ، کوئی دائیں بائیں سوئے تو اسے ڈرنا نہیں ہے. کیا کہنا ہے ابھی تھوڑا سا پینا ہے دودھ آپ؟ ماشاءاللہ کتنے چھوٹے چھوٹے بچے دودھ پینے کے لیے بیٹھے، اللہ آپ کو خوشی عطا فرمائے. دلیل ہے ذہن میں؟ بولتے نہیں، دلیل ہے ذہن میں؟ دیکھو میں نے پہلے اہمیت بتائی ہے کتاب کی. کتاب کا نام کیا؟ مستدرک بولیے. کتاب کا نام کیا؟ مستدرک حاکم. حدیث یاد رکھو، توجہ رکھنا. میں نے کہا اس حدیث کی سند پر تو کلام نہیں کرے گا، اس حدیث پر اور اشکال کوئی نہیں کرے گا، ایک اعتراض کرے گا وہ کون سا؟ ان نے اعتراض کرنا ہے اے حدیث آیت کے خلاف ہے. میں کہتا ہوں آیت کے خلاف نہیں ہے، اس کو سمجھانے کے لیے میں مثال دیتا ہوں. آپ کہو گے مولانا آپ نے مثال دی ہے آپ دلیل کیوں نہیں دیتے؟ میں کہتا ہوں اگر سامنے عالم آئے تو دلیل دیتے ہیں، سامنے جاہل آئے تو مثال دیتے ہیں. مولوی کو قائل کرنے کا اصول الگ ہے اور جاہل کو قائل کرنے کا اصول الگ ہے. میں اس پر ایک مثال دیتا ہوں کہ میں سندھ ایک علاقے خیر پور میرس میں گیا، جمعے کا خطبہ دیا، جمعے کے بعد ایک نوجوان آیا، میں نے کئی بار بیان کیا، مجھے کہتا ہے کہ مولانا تقلید میں نے کہا واجب ہے، کہتا ہے نہ کرے، میں نے کہا گناہ ہے. مجھے کہنے لگا امام ابو حنیفہ تقلید کرتے تھے، میں نے کہا نہیں، کہتا ہے وہ بھی گناہ کرتے، میں نے کہا بالکل نہیں کرتے. کہتا ہے کیوں؟ میں نے کہا تو یہ بتا ہر انسان کے نبی کا کلمہ پڑھنا، کہتا ہے فرض ہے. میں نے کہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسان کامل ہے، کس نبی کا کلمہ پڑھا؟ کہتا ہے وہ تو خود نبی ہے. میں نے کہا با جماعت نماز؟ کہتا ہے سنت موقعہ ہے. میں نے کہا با جماعت نماز کا معنی؟ کہتا ہے چند لوگ ایک امام کے پیچھے کھڑے ہو. میں نے کہا پھر تم سارے با جماعت پڑھتے ہو؟ تم اہل حدیثوں کے سارے مولوی بے جماعت پڑھتے ہیں. مجھے کہتا ہے کیوں؟ میں نے کہا تم امام کے پیچھے، تمہارا امام کس کے پیچھے ہے؟ کہتا ہے وہ تو خود امام ہے. میں نے کہا مسئلہ حل ہوا، ہر انسان پہ نبی کا کلمہ پڑھنا فرض ہے، ہمارے پیغمبر خود نبی ہیں، کسی کا کلمہ نہیں پڑھتے. ارے با جماعت کا معنی امام کے پیچھے نماز پڑھ، امام کسی اور کے پیچھے نہیں پڑھتا، وہ خود امام ہے. تو تقلید کا معنی مجتہد کو مان لے، امام ابو حنیفہ کسی کی تقلید نہیں کرتا، وہ تو خود امام ہے، وہ تو خود امام ہے. مجھے کہتا ہے امام مالک، امام شافی، امام احمد، امام تو اور بھی ہیں، آپ حضرت امام ابو حنیفہ کی تقلید کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا خیر پور میرس میں کتنی جامع مسجدیں تھی، تو نے اور جگہ پہ جمعہ نہیں پڑھا، یہاں کیوں آیا؟ کہتا ہے اور مسجدیں چھوٹی ہیں، یہ مسجد بڑی ہے. تو میں نے کہا اور امام چھوٹے ہیں اور یہ امام بڑا ہے. تو مجھے کہتا ہے سائیں آپ دلیل نہیں دیتے، مثال دیتے ہیں. میں نے کہا سائیں اگر مولوی ہوتا میں دلیل دیتا تو جیسا جاہل ہوگا تو مثال دوں گا، تو میری مثال کا مقابلہ نہیں کرتا تو پاگل تو دلیل کا مقابلہ کیا کرے گا؟ یا میں نے دلیل دینی ہے تو نے کہنا میں مولوی سے پوچھ کے آؤں گا، اس لیے میں نے تجھے مثال لی ہے. توجہ دینا، میں مثال سے سمجھاتا ہوں. ابھی جلسہ ہوا، جلسے کے بعد کوئی آئے گا اور وسوسہ ڈالنے کے لیے ایک نوجوان کو پکڑ لے گا، اچھا بھی تو یہ بتا ہمارے آج کے جلسے میں، میں اپنے عمد و نات میں مولانا الیاس گھمن کیوں آئے ہیں؟ یہ لڑکا کہے گا جی بیان کرنے کے لیے آئے تھے. وہ دوڑتا میرے پاس کمرے میں آئے گا، مولانا آپ لاہور کے جلسے میں کیوں آئے؟ میں نے اس لیے کہ مولانا عبدالعزیز صاحب نے مجھے دعوت دی ہے. کہے گا عجیب بات ہے، یہ لڑکا کہتا ہے بیان کرنا اس لیے آئے تھے، اور مولانا کہتا ہے مولانا عبدالعزیز دعوت دی اس لیے آئے ہیں، ان کا آپس میں بیان نہیں ملتا، یہ لڑکا کچھ اور کہتا ہے، مولانا کچھ اور کہتے ہیں، تو دونوں کے بیان میں اختلاف ہو گیا. میں نے کہا پاگل تو اس کی بات بھی نہیں سمجھا، میری بات بھی نہیں سمجھا. جب تو نے نوجوان سے پوچھا لاہور کیوں آئے، اس نے میرے آنے کا مقصد بیان کیا. جب تو نے مجھ سے پوچھا کیوں آئے، تو میں نے آنے کا سبب بیان کیا ہے. اللہ سے قرآن سے پوچھو کیوں پیدا کیا، اللہ نے انسان کو پیدا کرنے کا مقصد بیان کیا ہے. پیغمبر سے پوچھو کیوں پیدا کیا، تو پیغمبر نے پیدائش کا سبب بیان کیا. مقصد اور ہے، سبب اور ہے، مقصد اور ہے، سبب اور ہے.